बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 19 मई 2026 बरोज़ मंगल सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। इराक से सऊदी अरब की फ़ज़ाई हदूद में दाखिल होने वाले 3 ड्रोन्स को तबाह कर दिया गया। सऊदी अरब की वज़ारत दिफ़ा के तर्जुमान ने कहा कि इराक से दागे गए 3 ड्रोन सऊदी फ़ज़ाई हदूद में दाखिल होने के बाद तबाह कर दिए गए। गैर मुल्की खबरसां एजेंसी के मुताबिक ये बात सऊदी वज़ारत दिफ़ा के तर्जुमान मेजर जनरल तुर्की अल-माल्की के हवाले से बताई गई। बयान में कहा गया, सऊदी अरब मुनासिब वक्त और मुकाम पर जवाब देने का हक महफूज रखता है। बयान में वाज़ेह किया गया, सऊदी अरब मुमलिकत की खुद मुख्तारी, सलामती और अपनी सरजमीन पर शहरियों और रहायशियों के तहफ़्फ़ुज़ के खिलाफ किसी भी कोशिश का मुकाबला करने के लिए तमाम ज़रूरी अमली इक़दामात करेगा। सऊदी अरब के प्राइवेट शोबे में ईद उल अज़हा की छुट्टियों का ऐलान कर दिया गया। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत ने निजी और गैर मुनाफ़े बख्श शोबे में ईद उल अज़हा की 4 दिन की छुट्टियों का ऐलान कर दिया। अखबार 24 के मुताबिक वज़ारत ने कहा कि प्राइवेट सेक्टर में ईद उल अज़हा की छुट्टियों का आगाज़ 9 ज़िलहज्जा बमुताबिक 26 मई 2026 से होगा। वज़ारत ने बयान में कहा कि कानून की शिक नंबर 24 के मुताबिक छुट्टियाँ जो है वो मंजूर शुदा ज़वाबित के मुताबिक नाफिज की जाएँ। वाज़ेह रहे, सऊदी अरब में यकम ज़िलहज्जा पीर 18 मई को होगी, जबकि हज का जो रुकने आज़म वकूफ़ अरफ़ा मंगल 26 मई 2026 को होगा, जबकि ईद उल अज़हा बुध 27 जो है मई को मनाई जाएगी। सऊदी अरब ने हज सीज़न के लिए सिक्योरिटी और इंतज़ामी मंसूबों की तैयारी मुकम्मल होने का ऐलान कर दिया। सऊदी अरब के डायरेक्टर जनरल पब्लिक सिक्योरिटी और हज सिक्योरिटी कमेटी के सरबराह लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अल-बसामी ने मशहर मुकद्दसा में रवां साल 1447 हिजरी के हज सीज़न के दौरान हाजियों की खिदमत पर मामूर हज सिक्योरिटी फोर्सेज और मुआवन फ़ौजी इदारों का मुआयना किया। अल अरबिया के मुताबिक इस तफ्तीशी दौरे के दौरान लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अल-बसामी ने सिक्योरिटी और तंजीमी मंसूबों की मुकम्मल तैयारी की तस्दीक की, जिनका मकसद अफ़र-ए-मान के जान माल का तहफ़्फ़ुज़, सिक्योरिटी और सुकून को यकीनी बनाना है, ताकि वो आसानी और इत्मीनान के साथ अपने मनासिक हज को अदा कर सकें। दूसरी जानब सऊदी हलाल अहमर अथॉरिटी ने भी एक जदीद एम्बुलेंस सिस्टम के ज़रिए हज सीज़न के लिए अपने ऑपरेशनल प्लान को फ़ाल कर दिया, जो मशहद मुकद्दसा और उसके इर्द-गिर्द जो अहाता है उसको करता है। सेहत की तैयारियों को बेहतर बनाने और इमरजेंसी हालात में फ़ौरी रद्द-ए-अमल को तेज़ करने की कौमी कोशिशों के तहत इस निज़ाम को वसीअ मैदानी और फ़िज़ाई निगरानी की मदद हासिल है, ताकि हाजी जो है वो सुकून के साथ अपने ईमानी सफ़र को जारी रख सकें। मस्जिद नबवी के इमाम और खतीब शेख डॉक्टर अली अल हुज़ैफ़ी मस्जिद निमरा में खुतबा हज देंगे। मस्जिद हरम और मस्जिद नबवी की देखभाल के अमूर की अथॉरिटी ने ऐलान कर दिया है कि मस्जिद नबवी के इमाम और खतीब शेख डॉक्टर अली अल हुज़ैफ़ी मंगल 26 मई को मस्जिद निमरा में खुतबा हज जो है वो देंगे। आइंदा उम्रा सीज़न कब शुरू होगा, सऊदी वज़ारत ने शेड्यूल जारी कर दिया। सऊदी वज़ारत हज और उम्रा ने आइंदा उम्रा सीज़न के कैलेंडर का ऐलान कर दिया है, जिसमें वीज़े जो है एग्रीमेंट्स और ज़ायरीन की आमद से मुतल्लिक अहम तारीखों और इलेक्ट्रॉनिक सर्विसेज की डिटेल्स बयान की गई हैं। ये वज़ारत की उन जारी कोशिशों का हिस्सा है जिनका मकसद ऑपरेशनल कारकर्दगी को बढ़ाना और उम्रा ज़ायरीन जो हैं उनको बेहतरीन तजुर्बा फराहम करना है। कैलेंडर के मुताबिक उम्रा वीज़ों के इजरा और ज़ायरीन की सऊदी अरब आमद का आगाज़ 31 मई से शुरू होगा। उम्रा ज़ायरीन 1 जून 2026 से नुसुक एप्लीकेशन के ज़रिए उम्रा परमिट हासिल कर सकेंगे और मक्का में दाखिल हो सकेंगे। उम्रा वीज़ों के इजरा की आखिरी तारीख 9 मार्च 2027 मुकर्रर की गई है, जबकि उम्रा ज़ायरीन के सऊदी अरब में दाखिले की आखिरी तारीख 23 मार्च 2027 है। वज़ारत ने मज़ीद बताया कि 7 अप्रैल 2027 उम्रा ज़ायरीन की रवानगी की आखिरी तारीख होगी। वज़ारत ने उम्रा कंपनियों और बैरून मुल्क के एजेंट्स पर जोर दिया कि वो मंजूर शुदा शेड्यूल की पाबंदी करें। वज़ारत की जानिब से जारी करदा तमाम ज़वाबित और हदायत पर अमल करें, ताकि पूरे सीज़न के दौरान आला मियार की खिदमात को यकीनी बनाया जा सके। क्लीन एनर्जी में खिदमात पर सऊदी साइंसदानों के लिए ग्लोबल इनोवेशन अवार्ड। सऊदी अरब में किंग अब्दुल अजीज़ सिटी फॉर साइंस एंड टेक्नोलॉजी से ताल्लुक़ रखने वाले सऊदी रिसर्चर ने क्लीन एनर्जी और पायदारी के हल में खिदमात के बायस अहम इंटरनेशनल अवार्ड जीत लिया। एसपी के मुताबिक डॉक्टर माजिद अलावाद कॉकिस्ट में जॉइंट सेंटर ऑफ एक्सलेंस फॉर नैनोमीटर जो है फॉर क्लीन एनर्जी एप्लीकेशन, उसमें डायरेक्टर के ओहदे पर काम करते हैं। उन्हें ग्लोबल इनोवेशन इंस्टीट्यूट की जानब से डिस्टिंग्विश्ड इनोवेटर अवार्ड से नवाजा गया। ये अवार्ड मुआशरे के लिए फ़ायदा मंद ईजादात जो हैं उनके एतराफ़ में दिया जाता है।
عید الاضحیٰ کے دوران بیمار قربانی کے جانوروں سے بچنے کے لیے طبی مشورہ۔ ویٹرنری ڈاکٹر احمد الخضر نے مویشی پالنے والوں اور قربانی کرنے والوں دونوں کو مشورہ دیا ہے کہ وہ ویٹرنری ادویات کی ممانعت کی مدت پر عمل کریں اور عید الاضحیٰ کے مبارک موقع کے مطابق کوئی بھی علاج استعمال کرنے سے پہلے یقینی بنائیں۔ انہوں نے وضاحت کی کہ ممانعت کی مدت وہ مدت ہے جس کے دوران جانوروں کی مصنوعات جیسے گوشت، دودھ یا انڈوں کا استعمال جانور کو علاج دینے اس کو علاج کرنے کے بعد اس میں دوائی دینے کے بعد ممنوع ہے۔ اس بات کی نشاندہی کی کہ یہ مدت دوا کی قسم اور بنانے والے کے لحاظ سے مختلف ہوتی ہے۔ بعض صورتوں میں یہ 60 دن تک اس کا اثر دوائی کا رہ سکتا ہے، جبکہ بعض دوائیں جانوروں کے دودھ یا ساری زندگی کے لیے گوشت کے استعمال کو بھی ممنوع قرار دیتی ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ صحت مند قربانی کے جانور کے انتخاب کے لیے صحت کی کئی علامات پر توجہ دینے کی ضرورت ہے، جن میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ اس کی آنکھیں چمکدار ہوں اور آنکھوں کی جو چپچپا جھلی گلابی ہو، نہ کہ سرخ یا سفید، اور رطوبت سے پاک ہونی چاہیے۔ سانس لینے میں اس کو کوئی دشواری نہ ہو اور اس کے منہ کے اندر چھالے نہ ہوں۔ انہوں نے اس بات کو یقینی بنانے کی اہمیت پر زور دیا کہ اس کو اسہال نہیں ہونے چاہیے۔ قربانی کے جانور کے جسم کا بیرونی طور پر معائنہ کرنا تاکہ یہ یقینی بنایا جا سکے کہ اس کو کوئی پھوڑے، سوجن یا بیرونی بیماریوں سے پاک ہے، جیسے کہ جوئیں وغیرہ اس کو نہ ہوں۔ اور اس کے علاوہ اس بات کو بھی یقینی بنایا جائے کہ اس کی جو کھال ہے وہ چمکدار ہے، اور اس کی ٹانگوں کا معائنہ کیا جائے کہ کہیں وہ اس کی جو ٹانگیں ہیں وہ فریکچر تو نہیں ہیں۔ انہوں نے ذبح کے بعد کھال اتارنے کے عمل کے دوران قربانی کے جانور کا معائنہ کرنے اور جو اس کی پھوڑے ہیں اس کی موجودگی سے ہوشیار رہنے کی ضرورت پر بھی زور دیا کہ ایک پھوڑے کو صحت بخش گوشت کے ایک حصے کے ساتھ بغیر کھولے بھی نکالا جا سکتا ہے، اور انہوں نے چربی کے رنگ کو چیک کرنے کی اہمیت پر بھی زور دیا، جس کے بارے میں یہ خیال کیا جاتا ہے کہ وہ سفید ہے۔ اگر یہ پیلا ہو جائے تو اس سے اس کو مکمل طور پر وہ ضائع کرنے کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ انہوں نے وضاحت کی کہ صحت مند گوشت گلابی مائل سرخ رنگ کا ہوتا ہے۔ اس بات کو یقینی بنانا ضروری ہے کہ یہ پانی بھرے سسٹ یا ناخوشگوار بدبو سے پاک ہو۔ کچے جگر کو کھانے سے خبردار کیا ہے کیونکہ یہ سالمونیلا، ای کولی اور جگر کے فلوکس جیسی بیماریوں کی منتقلی کا سبب بنتا ہے۔ انہوں نے اپنی بات کے اختتام پر قربانی کرنے والوں پر زور دیا کہ وہ قربانی کا جانور خریدنے سے پہلے جانوروں کے ڈاکٹر سے مشورہ کرنے میں ہچکچاہٹ نہ کریں، اور یا اگر انہیں جانور کے کسی حصے کی حفاظت کے بارے میں کوئی شک ہو۔ بات کرنے والے ہیں ایران، امریکہ اور اسرائیل کی جنگ کے اپڈیٹ کے بارے میں۔ ایران پر نئے حملے کی تیاری، درجنوں امریکی کارگو طیارے اسلحہ لے کر اسرائیل پہنچ گئے۔ دوسری طرف تہران اور واشنگٹن کے درمیان پاکستان کی ثالثی میں مذاکرات جاری ہیں۔ ایرانی وزارت خارجہ ان کی وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا ہے کہ تہران اور واشنگٹن کے درمیان بات چیت پاکستان کی ثالثی کے ذریعے جاری ہے، اور دونوں فریقین نے ایران کی حالیہ تجاویز پر اپنے رد عمل اور آراء بھی بھیجی ہیں۔ ترجمان کے مطابق مذاکرات کا عمل مکمل طور پر براہ راست نہیں بلکہ ثالثی چینل کے ذریعے آگے بڑھ رہا ہے، جس میں پاکستان کا کلیدی کردار ہے۔ دوسری طرف ایران پر نئے حملے کی تیاریوں میں درجنوں امریکی کارگو طیارے وہ اسلحہ لے کر اسرائیل پہنچ گئے۔ اسرائیل اور ایران کے درمیان ایک بار پھر کشیدگی بڑھنے کے جو خدشات ہیں وہ پیدا ہو گئے ہیں، جبکہ اسرائیلی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران درجنوں امریکی کارگو طیارے گولہ بارود اور فوجی ساز و سامان لے کر اسرائیل پہنچے ہیں۔ اسرائیلی میڈیا کی رپورٹس کے مطابق یہ امریکی طیارے مختلف فوجی اڈوں پر اترے جہاں اسلحہ، میزائل اور دیگر جنگی سامان کی ترسیل کی گئی۔ رپورٹس میں دعویٰ کیا گیا کہ یہ پیش رفت ایران کے خلاف ممکنہ نئی جنگی تیاریوں کا حصہ ہو سکتی ہیں۔ میڈیا رپورٹس میں کہا گیا حالیہ ہفتوں میں خطے کی صورتحال پہلے ہی انتہائی کشیدہ ہے اور امریکہ کی جانب سے اسرائیل کو مسلسل فوجی سپورٹ فراہم کی جا رہی ہے۔ اسی تناظر میں امریکی کارگو طیاروں کی آمد کو غیر معمولی پیش رفت قرار دیا جا رہا ہے۔ اگرچہ امریکہ یا اسرائیلی حکام کی جانب سے ان رپورٹس پر باضابطہ رد عمل سامنے نہیں آیا، تاہم تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ مشرق وسطیٰ میں بڑھتی ہوئی کشیدگی کے باعث کسی بھی وقت صورتحال مزید خراب ہو سکتی ہے۔ دوسری جانب ایران پہلے ہی واضح کر چکا ہے کہ کسی بھی ممکنہ حملے یا دباؤ کا سخت جواب دیا جائے گا، جبکہ خطے میں جنگ بندی اور سفارتی کوششوں کے مستقبل پر بھی سوالات اٹھائے جانے لگے ہیں۔ امارات اسرائیل کی سازشوں میں شامل نہ ہو، ایران نے کھلی وارننگ دے دی۔ ایران نے کو اسرائیل کے ساتھ بڑھتے ہوئے تعلقات پر سخت خبردار کرتے ہوئے کہا کہ ابوظہبی کو اسرائیل کی سازشوں کا حصہ بننے سے گریز کرنا چاہیے۔ ایرانی حکام کے بیانات کے بعد خطے میں نئی سفارتی کشیدگی پیدا ہونے کا خدشہ بھی ظاہر کیا جا رہا ہے۔ دوسری طرف ان کا کہنا ہے محسن نقوی کی ایرانی صدر سے ملاقات، مذاکرات کے لیے امریکہ کی 5 شرائط، ایران کے جوابی مطالبات۔ پاکستان کے وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے تہران میں ایرانی صدر
مسعود جو پزشکیان ہیں ان سے ملاقات کی ہے۔ صدارتی محل میں 90 منٹ جاری جو ملاقات ہے اس میں دو طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ السلام علیکم۔